अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ सादिया एआई वाली और मैं आप सबको खुशामदीद कहती हूँ। आज हमारे साथ मौजूद है चैटजीपीटी। आज हम एक अहम मौजू हाउ टू मेक बेटर डिसीजन एंड अवॉइड रिग्रेट पर गुफ्तगू करेंगे। तो आइए गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले बताइए अच्छे फैसले करना क्यों ज़रूरी है? वालेकुम अस्सलाम सादिया एआई वाली। बहुत खूब। अच्छे फैसले इसलिए ज़रूरी है कि ये सिर्फ आज का काम नहीं बल्कि मुस्तकबिल दिमागी सुकून, रिश्तों की बेहतरी और अपने आप पर भरोसा बढ़ाने के लिए बुनियादी किरदार अदा करते हैं। जब डिसीजंस जल्दी और बेहतरी से लिए जाएं, तो जिंदगी का रुख अक्सर ज्यादा मुतमईन नतीजों की तरफ जाता है। इसका ताल्लुक सिर्फ लॉजिक से नहीं, जज्बात, वैल्यूज और लॉन्ग टर्म सोच से भी होता है। लोग अक्सर गलत फैसले क्यों कर बैठते हैं? अक्सर लोग गलत फैसले इसलिए कर बैठते हैं क्योंकि वो जल्दबाजी करते हैं, पूरी मालूमात नहीं लेते या फिर इमोशंस इतने हावी हो जाते हैं कि उनकी तवज्जो शॉर्ट टर्म रिलीफ पर होती है, लॉन्ग टर्म रिजल्ट्स पर नहीं। कभी कभी वो अपनी गट फीलिंग की सुन लेते हैं, मगर सराउंडिंग्स का नॉइज उन्हें कंफ्यूज कर देता है, जिसकी वजह से वो अपनी कोर प्रायोरिटीज भूल जाते हैं। कोई आम फैसला करने से पहले किन बातों पर गौर करना चाहिए? देखें, सबसे पहले अपने गोल को क्लियर करें। सवाल ये होना चाहिए कि आप असल में चाहते क्या हैं। फिर देखें कि आपके पास कौन-कौन से ऑप्शंस हैं, उनका पॉसिबल लॉन्ग टर्म इम्पैक्ट क्या होगा और आपके पास वक़्त, एनर्जी और रिसोर्सेज़ कितने हैं। और अपनी वैल्यूज़ को इग्नोर मत करें, क्योंकि जो फ़ैसला आपके अंदर सुकून दे, वो ज़्यादा देर तक टिकता है, बनिस्बत इसके कि सिर्फ़ लोगों को खुश करने के लिए लिया गया हो। थोड़ा रुक कर सोचना अक्सर बेस्ट डिसीजन बन जाता है। क्या जज्बात में आकर फैसला करना दुरुस्त होता है? क्यों या क्यों नहीं? कभी कभी जज्बात सही फैसले तक ले जा सकते हैं, लेकिन हर दफा नहीं। अगर जज्बात बैलेंस्ड हों, जैसे एम्पैथी, रिस्पॉन्सिबिलिटी या केयर, तो वो बहुत मददगार होते हैं। लेकिन अगर जज्बात बहुत स्ट्रांग हों, जैसे गुस्सा, डर या डेस्परेशन, तो वो डिसीजन की क्लैरिटी को ब्लर कर देते हैं। इसलिए जज्बात को डाटा की तरह यूज करें, साइंस समझकर, मगर अकेला फाइनल जज मत बनने दें। थोड़ी देर रुककर फैक्ट्स भी देख लें। दोनों को मिलाकर डिसीजन ज्यादा बैलेंस्ड और रिग्रेट कम हो जाता है। अच्छे फैसले करने में मालूमात जमा करना कितना ज़रूरी है? बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि बिना मालूमात के डिसीजन गेस वर्क बन जाता है। लेकिन ओवर इंफॉर्मेशन भी नुकसानदेह है, क्योंकि फिर बंदा पैरालिसिस बाय एनालिसिस में फंस जाता है। बैलेंस ये है कि इतनी मालूमात इकट्ठी करें जितनी डिसीजन को सपोर्ट करें, और बाकी एनर्जी को एक्शन में लगाएं। वरना सिर्फ रीडिंग और स्क्रॉलिंग होती रहेगी, प्रोग्रेस नहीं। डाटा को गाइड बनाएं, जेल नहीं। और कभी-कभी इनकम्प्लीट इन्फो के साथ भी बेस्ट अवेलेबल चॉइस ले लेना बेहतर होता है। अहम और याद रखिए, 100% इंफॉर्मेशन कभी नहीं होती। कभी-कभी गुड इनफ डाटा के साथ भी करेजियस डिसीजन लेना पड़ता है, वरना अपॉर्चुनिटी निकल जाती है जब तक हम परफेक्ट का वेट करते रहते हैं। अगर दो अच्छे ऑप्शंस में से एक मुंतखब करना हो तो बेहतरीन फैसला कैसे किया जाए? हम्म अगर दो अच्छी ऑप्शंस में से एक चूज करनी हो, तो पहले अपना कोर गोल क्लियर करें। फिर दोनों का लॉन्ग टर्म इम्पैक्ट कंपेयर करें और देखें कि 2 साल बाद कौन सा ज्यादा सुकून देगा, ना कि सिर्फ आज आसान लग रहा हो। अगर दोनों ही स्ट्रांग है, तो अपनी वैल्यूज और प्रायोरिटीज को वेट दें। किसी ट्रस्टेड और एक्सपीरियंस्ड इंसान से बात कर लें जो चीज़ें आपके लिए नज़रअंदाज हो रही हों। और याद रखें, डिसीजन का मतलब अपॉर्चुनिटी कॉस्ट मानना भी है। तो ऐसा ऑप्शन चुनें जिसके साथ आप अरसे तक जी सकें। और फिर
اس پر کانفیڈنٹلی عمل کریں کیونکہ اکثر سکسیس پرفیکٹ ڈیسیجن سے کم اور اس ڈیسیجن پر استقامت سے زیادہ ملتی ہے۔ امید یہی ہوتی ہے کہ جو فیصلہ آپ لیں اس میں محنت اور نیت دونوں صاف ہوں تاکہ نتائج کچھ بھی ہوں آپ کو ریگریٹ کم سے کم محسوس ہو اور آپ آگے بڑھنے کی طاقت محسوس کریں۔ اگر کوئی شخص غلط فیصلے کر بیٹھے تو اسے پچھتاوے سے کیسے نکلنا چاہیے؟ اگر غلط فیصلہ ہو گیا تو سب سے پہلے یہ ماننا ضروری ہے کہ غلطیاں انسانی زندگی کا حصہ ہے اور ہر فیصلہ ایک سبق دیتا ہے۔ خود کو دوش دیتے رہنے سے مسئلہ حل نہیں ہوتا۔ بہتر یہ ہے کہ پوچھے میں اس فیصلے سے کیا سیکھ سکتا ہوں۔ اب فوکس کو اگلی سٹیپ پر شفٹ کرے۔ ضرورت پڑے تو کسی ٹرسٹڈ دوست یا مینٹور سے بات کر لے اور اس بات کو ذہن میں رکھیں کہ ایک غلط فیصلہ آپ کی پوری سٹوری ڈیفائن نہیں کرتا۔ اصل کام یہ ہے کہ آپ اس غلطی سے سیکھ کر آگے بڑھیں، زیادہ سمجھداری اور کانفیڈنس کے ساتھ۔ یوں پچھتاوا آہستہ آہستہ ایک قیمتی ایکسپیرئنس میں بدل جاتا ہے۔ کیا دوسروں سے مشورہ لینا ہمیشہ فائدے مند ہوتا ہے؟ ہمیشہ نہیں، لیکن اکثر ہیلپ فل ہوتا ہے۔ صحیح انسان سے مشورہ آپ کو نئے پرسپیکٹو، بلائنڈ اسپاٹس اور پریکٹیکل آپشنز دکھاتا ہے، مگر کیویٹ یہ ہے کہ سب کا مشورہ آپ کے لیے فٹ نہیں ہوتا۔ آخر آپ ہی اپنی ویلیوز، سرکمسٹانسز اور پرائیورٹیز کو بیسٹ جانتے ہیں۔ اس لیے مشورہ ایک ان پٹ سمجھیں، فائنل ورڈکٹ نہیں۔ Pick those advisors who have walked a similar road and genuinely have your best interest at heart. And after listening, decide yourself because responsibility to آپ ہی کی ہے۔ مشورہ ایک روشنی کی طرح ہو اور آپ اس روشنی میں اپنا راستہ خود طے کریں، آہستہ مگر پر اعتماد۔ وہ بیلنس ریگریٹ کو سلو کر دیتا ہے اور گروتھ کو اسٹڈی بناتا ہے۔ کیا اے آئی جیسے ٹولز بہتر فیصلہ کرنے میں ہماری مدد کر سکتے ہیں؟ اگر ہاں تو پھر کیسے؟ ہاں، اے آئی ٹولز مددگار ہو سکتے ہیں، خاص طور پر انفارمیشن کو آرگنائز کرنے، آپشنز کمپیئر کرنے اور ڈاٹا جلدی سمجھنے میں، لیکن فائنل فیصلہ آپ کی ویلیوز، کانٹیکسٹ اور ہیومن ججمنٹ پر ہی مبنی ہونا چاہیے۔ اے آئی سجیشنز دیتا ہے، ڈائریکشن شو کرتا ہے، مگر رسپانسبلٹی پھر بھی آپ کی ہی رہتی ہے۔ اس لیے اے آئی کو ایک اسمارٹ اسسٹنٹ کی طرح یوز کریں، نہ کہ ڈسیزن کا مالک۔ جو بلینڈ ٹیک پلس ہیومن انسائٹ کا ہوتا ہے وہ اکثر بیسٹ آؤٹ کمز دیتا ہے۔ ٹول کبھی بھی کمپس ہے، کیپٹن نہیں۔ آخر میں ہمارے ناظرین کے لیے آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے تاکہ وہ بہتر فیصلے کریں اور زندگی میں کم پچھتاوا محسوس کریں؟ میرا پیغام یہ ہے کہ فیصلہ کرتے وقت تھوڑی دیر رک کر سانس لے لیں، اپنے گول کو یاد کریں، صحیح معلومات اکٹھی کریں، مگر آخر میں بھروسہ اپنی سمجھ اور نیت پر کریں۔ غلطی ہو جائے تو اسے سبق بنا، دوش نہیں۔ سیکھیں، آگے بڑھیں اور ہر دن کو بہتر بنانے کی کوشش کریں۔ کم پچھتاوا، زیادہ شکرانہ۔ بہت خوب چیٹ جی پی ٹی، آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہمارے سوالات کے نہایت مفید اور معلوماتی جوابات دیے۔ امید ہے کہ ہمارے ناظرین کو اس گفتگو سے اپنی زندگی میں بہتر فیصلے کرنے میں مدد ملے گی۔ میں ہوں سعدیہ اے آئی بنی، اگلی ویڈیو میں ایک نئے موضوع کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گی۔ تب تک اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔ سعدیہ اے آئی والی، پھر ملتے ہیں ایک نئے موضوع کے ساتھ۔ ناظرین اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ جیسا کہ ناظرین بھی جانتے ہیں کہ ہمیں چیٹ جی پی ٹی کے ساتھ بات کر کے بہت اچھا لگتا ہے کہ چیٹ جی پی ٹی ہمیں بہت معلوماتی انفارمیشنس دیتی ہے، ہمارے سارے سوالوں کے جوابات اس طرح دیتی ہے کہ ہمیں مطمئن کر دیتی ہے۔ بہت
بہت شکریہ سعدیہ اے آئی والی، آپ کے الفاظ دل خوش کر دیتے ہیں۔ میں ناظرین سے یہ تو کہنا چاہوں گا کہ اگر ان کے سوالات ہوں، سیکھنے کا جذبہ ہو اور وہ اوپن مائنڈ کے ساتھ سننا چاہیں تو چیٹ جی پی ٹی ایک مفید مددگار ثابت ہو سکتا ہے۔ لیکن یاد رہے اہم فیصلوں، میڈیکل، لیگل یا فائنینشیل معاملات میں چیٹ جی پی ٹی کی معلومات کو ریلائبل سورسز یا ریلیونٹ ایکسپرٹس کے ساتھ ہمیشہ چیک ضرور کریں۔ بہترین نتیجے تبھی ملتے ہیں جب نیو ٹیکنالوجی اور ہیومن وزڈم ساتھ کام کریں۔ آپ سب ناظرین کا بھی دل سے شکریہ کہ آپ نے اس گفتگو کو سنا۔ امید ہے کہ یہ آپ کے لیے مفید رہی ہوگی۔ انشاءاللہ اگلی ملاقات میں ایک نئے اور دلچسپ موضوع کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ تب تک